Assalamu alaikum everyone. This is Dr. Wajiha Javed. I am a public health specialist at Getz Pharmaceutical Pakistan. मैं एक डॉक्टर हूँ और साथ में मैं एक एपिडेमियोलॉजिस्ट हूँ. आज की जो हम मीटिंग कर रहे हैं ये रिस्पांस ऑफ कोविड जो आईडी कम्युनिटी ने लिया है उस पर हम करना चाह रहे हैं. हमारे साथ बहुत ही इस्टीम्ड 4 हमारे स्पीकर्स मौजूद हैं who are all ID specialists both from Pakistan and abroad, and they'll be talking about मुख्तलिफ तरीकों से मैनेजमेंट, स्क्रीनिंग और जो रिस्पांस कोविड का लिया गया है इन पाकिस्तान उसके ऊपर. So I would like to welcome Dr. Mehreen Arshad from US, Dr. Faisal Mahmood from AKU, Dr. Faiza Jahan from AKU also, and Dr. Imran from PHC Global. Mehreen, I would like to go to each participant. If you could just give a 30-second brief about yourself, starting from Dr. Mehreen. Assalamu alaikum. So I'm a pediatric infectious diseases doctor इधर US में. मैंने अपनी मेडिकल ट्रेनिंग जो है वो आगा खान से करी थी और फिर उसके बाद मैं US में जो है वो प्रैक्टिस कर रही हूँ. और हमें ऑब्वियसली जो है काफ़ी सारे हमने कोविड-19 के पेशेंट्स देखे हैं यहाँ पे, तो थोड़ा सा मैं एपिडेमियोलॉजी और हमारी जो बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है उनसे आपसे शेयर करूँगी आज. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर सैयद फैसल महमूद है. मैं आगा खान यूनिवर्सिटी में इन्फेक्शियस डिजीज का हेड हूँ एंड कोविड के सिलसिले में एक गवर्नमेंट के साथ भी काम कर रहा हूँ, हॉस्पिटल में भी काम कर रहा हूँ, और जो हमारे नेशनल गाइडलाइंस हैं उसकी जो डेवलपमेंट है उसमें मैंने लीड लिया है, तो मैं आज उसके बारे में बात करूँगा. Thank you, Dr. Faisal. Dr. Faiza, please. Dr. Faiza, unmute कर लें. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर फाइजा जहान है और मैं आगा खान यूनिवर्सिटी में पीडियाट्रिक्स बच्चों के इन्फेक्शियस डिजीज़ की हेड हूँ. और आज जो है मैं थोड़ा सा बात करूँगी उन गाइडलाइंस के बारे में जो हमने बच्चों के लिए बनाई हैं और जो कि अब जो है PPA और गवर्नमेंट ऑफ सिंध जो है वो कंसिडर कर रही है. थैंक यू. डॉक्टर इमरान. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है और मैं PHC ग्लोबल जो एक इदारा कराची बेस्ड है उस पर मैं काम करता हूँ. मैं आज आपसे बात करूँगा वैक्सीन्स के बारे में. मेरा थोड़ा सा काम है वैक्सीन्स पे. हमने पाकिस्तान से बाहर वैक्सीन डेवलपमेंट और एवेल्युएशन पे काम किया हुआ है, तो हम थोड़ा सा गुफ्तगू करेंगे इस बारे में कि पाकिस्तान हम इस बीमारी के लिए, कोविड के लिए कितने हम एक्सपेक्ट करें, कोई भी वैक्सीन कब अवेलेबल होगी. Thank you so much, Dr. Imran. So after the introduction of our panelists, Dr. Mehreen, अगर आप अपनी presentation इस वक्त start करना चाहें, थोड़ा सा आप हमें बताइए इस disease के बारे में और इसके epidemiology के बारे में. हम साथ में आपके साथ screen share कर रहे होंगे. So if anybody has any questions, अभी के लिए please आप अपने questions को type कर सकते हैं Facebook के live chat ID में और वो हम बाद में ले लेंगे आप लोगों के questions. Please दरमियान में interrupt नहीं कीजिएगा. तो कोविड-19 जो है वो सबसे पहले दिसंबर 2019 में हमें इसके बारे में पता चला था. एक चाइना के जो वुहान प्रोविंस है उसमें बहुत सारे पेशेंट्स एक स्पेसिफिक किस्म के निमोनिया के साथ दाखिल हुए थे, और इसलिए जो वहाँ से हमें पता चला था कि कोई ये अनोखी जो डिजीज़ है वो शायद फैल रही है. काफ़ी सारे पेशेंट जो थे वो एक मछली बाज़ार में काम करते थे, तो उससे हमें पता चला था कि शायद ये इसके जो ओरिजिन हैं डिजीज के वो शायद किसी जानवर में या एनिमल्स में किसी में शुरू हुई थी. तो अगर हम इसकी बायोलॉजी देखते हैं तो कोरोना वायरसेस इन जनरल जो हैं वो बहुत कॉमन हैं. जो कोरोना वायरसेस हैं इन जनरल वो बहुत कॉमन होते हैं. आपके सारे जो नज़ला ज़ुकाम खांसी जो कॉमन है वो अक्सर जो है वो कोरोना वायरसेस की वजह से होता है. लेकिन ये कोरोना वायरस जो है वो नया है ह्यूमन पॉपुलेशन में, और इसका जो है जो वायरस का नाम है इसको हम SARS-CoV-2 कहते हैं, और जो डिजीज़ इसकी या बीमारी इस वायरस की वजह से होती है उसको हम कोविड-19 कहते हैं, which basically stands for कोरोना वायरस डिजीज़ 2019. और क्योंकि जैसे मैंने कहा ये नया वायरस है ह्यूमन पॉपुलेशन में, इसलिए हमें इस वायरस के अगेंस्ट कोई इम्यूनिटी नहीं है और इसलिए ये बहुत जल्दी जो है वो फैल रहा है. अगर आप ये तस्वीर देखेंगे आपकी राइट हैंड साइड पे, तो पहले भी कुछ नोवल कोरोना वायरसेस जो हैं वो ह्यूमन पॉपुलेशन में फैले हैं. मोस्ट जो
آپ کو پتہ ہوئے گا سارس ایک دفعہ پھیلا تھا 2003 میں، اس کی بھی اوریجن جو ہیں وہ چمگادڑ میں ہمیں پتہ چلا تھا کہ ہیں. پھر مرض جو ہے وہ زیادہ ریسنٹلی ہوا تھا سعودی عربیہ میں، اس کے بعد بہت سارے کیسز تھے 2012 میں، اس میں ہمیں پتہ چلا تھا کہ یہ چمگادڑ سے شروع ہوا تھا، پھر اونٹوں میں آیا تھا، اور پھر وہاں سے جو ہے وہ میوٹیٹ ہو کے تو ہیومنز میں پایا گیا تھا. ابھی ہمارا جو کرنٹ ووہان کورونا وائرس یا سارس کووی 2 جو ہے اس کا ایگزیکٹلی ہمیں نہیں پتا کہ اوریجنس کیا ہیں، لیکن اگر آپ اس کے جین سیکوینس دیکھیں تو پتہ موسٹ لائکلی جو ہے اس کے بھی اوریجنس جو ہیں وہ چمگادڑ میں ہیں، اور شاید کوئی اور جانور کی اسپیشیز جو ہے وہ ان بٹوین تھی، اور پھر یہ ہیومنز میں آئی، ہیومنز میں پھر یہ وائرس آیا. یہ وائرس جیسا آپ کو پتہ ہے بہت جلدی جو ہے وہ پوری دنیا میں پھیل رہا ہے. پہلے جیسے میں نے کہا تھا دسمبر 2019 میں ہمیں پتہ چلا تھا اس وائرس کے بارے میں، اور پھر بگننگ آف مارچ میں جو ہے آلریڈی 90,000 سے زیادہ جو ہے وہ کیسز اس دنیا میں تھے. اس وقت مارچ کے بگننگ میں جو ہے آپ دیکھیں گے زیادہ تر کیسز جو ہے وہ چائنا میں تھے، ایشیا میں تھے، کچھ کیسز جو ہے وہ مڈل ایسٹ اور یورپ میں تھے. ٹھیک ہے، ودن اے منتھ جو ہے ارلی اپریل میں، یہ کل کا ڈیٹا میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہاں پہ جو ہے اب 10 لاکھ سے زیادہ کیسز ہو چکے ہیں پوری دنیا میں. اور اب جو ہے چائنا میں کیسز کم ہیں، اور یورپ میں اور امریکہ میں، یو ایس میں بہت زیادہ کیسز جو ہیں وہ پائے جا رہے ہیں. تو اس لیے اب یورپ اور یو ایس جو ہے وہ ہاٹ اسپاٹس بن گئے ہیں اس انفیکشن کے. ٹوٹل ڈیتھس جو ہیں لوگوں کی پوری دنیا میں since the beginning 50,000 سے زیادہ ہو گئی ہیں. اگر آپ پاکستان اسپیسیفک دیکھیں تو آپ دیکھیں گے پچھلے 2 ہفتوں میں اس کے کیسز جو ہیں وہ بہت جلدی سے انکریز ہو رہے ہیں. اس وقت پاکستان میں جو ہے وہ 2600 سے زیادہ کیسز ہیں، 40 لوگوں کی وفات ہو چکی ہے اس ڈیزیز کی وجہ سے. اور پھر پروونسز کا بریک ڈاؤن آپ اس کے نیچے دیکھیں گے، پنجاب میں سب سے زیادہ کیسز ہیں، اس کے بعد سندھ میں، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں. یہ ڈیزیز ٹرانسمٹ کیسے ہوتی ہے؟ موسٹ کامنلی جو ہے یہ اس وقت ہوتی ہے ڈراپلیٹس کے تھرو ہوتی ہے. جب کبھی کوئی کھانسی کرے یا چھینک مارے اور ہاتھوں میں جو ہے اس کے ڈراپلیٹس آ جاتے ہیں، پھر وہاں سے جو ہے لوگ جس سرفیس کو بھی ٹچ کریں گے، جس طرح بکس اور ٹیبلز اور جتنی بھی ہیں، اس سے پھر جو ہے وہ اس کے اوپر وائرس آ سکتا ہے یا ہاتھوں میں پایا جا سکتا ہے. ابھی مور ریسنٹلی جو ہے ہمیں یہ بھی پتہ چلا ہے کہ اسٹول میں یہ وائرس بھی ہو سکتا ہے، تو اسٹول سے ہاتھ پہ جا سکتا ہے، اور ہاتھ سے پھر کھانے کی کے ساتھ جو ہے وہ منہ میں بھی یہ وائرس جا سکتا ہے. جس طرح ٹی بی جو ہے ہمیں پتہ ہے کہ ٹی بی کا جو بیکٹیریا ہے وہ ہوا میں کافی دیر تک رہتا ہے. ہمیں کچھ رپورٹس کے مطابق شاید یہ وائرس بھی اسی طرح بیہیو کرتا ہے، لیکن ابھی یہ کنفرمڈ بات نہیں ہے. اور اس وائرس کے بارے میں ایک جو یونیک چیز یہ ہے کہ باقی کافی سارے لوگ جو ہے نا ان کو سمٹمز نہیں ہوتے اس وجہ سے. ٹھیک ہے، سو 30% بچوں میں اور 5% بڑوں میں جو ہے نا ان کے باڈی میں وائرس ہو سکتا ہے، لیکن ان کو کوئی سمٹمز نہیں ہوتے. اور کیونکہ ہم ان کو ہیلدی کیریئرز کہتے ہیں، اور کیونکہ ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ ان کو وائرس ہے یا ان کو سمٹمز نہیں ہو رہے ہوتے، تو وہ بہت آرام سے جو ہے باقی لوگوں کو اور انوائرمنٹ میں جو ہے اس کو اسپریڈ کر سکتے ہیں. بچوں اسپیشلی جو ہیں وہ ہیلدی کیریئرز ہوتے ہیں اور کافی زیادہ اسپریڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے بچے ہاتھ نہیں دھوتے، چھینک ماریں گے، کھانسی کریں گے اور ہاتھ نہیں دھوئیں گے اس کے بعد. اچھا، سمٹمز اگر ہم کامن سمٹمز دیکھیں، سب سے زیادہ کامن جو ہے وہ بخار ہوتا ہے، اس کے بعد پھر کھانسی ہو سکتی ہے، سانس کی دقت ہو سکتی ہے، پوری جسم میں درد ہو سکتی ہے، ویکنیس ہو سکتی ہے باڈی میں. ایک امپورٹنٹ چیز نوٹ کرنے کی کہ یہ ہے کہ بخار جو ہے وہ کچھ لوگوں میں اور کافی سارے ہم نے تو دیکھا کہ کافی سارے لوگوں میں پہلا سمٹم نہیں ہوتا. تو پہلے لوگ جو ہیں ان کو پہلے بخار ہوئے گا، پھر ان کو پہلے کھانسی ہوئے گی، جسم میں درد ہوئے گی، ویکنیس ہوئے گی، اور اس کے کچھ دنوں کے بعد جو ہے وہ بخار شروع ہوتا ہے. تو کم کامن سمٹمز ہیں کووڈ-19 کے، ان میں جو ہے وہ جیسا گلا خراب، سر میں درد، پٹھوں میں درد، کپکپاہٹ، اور پھر نوزیا یا الٹیاں، ڈائریا بھی ہو سکتا ہے لوگوں کو.
اگر ہم آئی نو ڈاکٹر فائزہ تھوڑا سا اس کے بارے میں بات کریں گی، لیکن اگر ہم ڈفرینس دیکھیں اڈلٹس اور چلڈرن میں، سو اڈلٹس جیسے میں نے کہا ان کو زیادہ بیمار جو ہے ٹینڈنسی ہوتی ہے بیمار ہونے کی اس وائرس کی وجہ سے. سو اڈلٹس میں جو ہے بڑے لوگوں میں ان میں بخار زیادہ ہوتا ہے، کھانسی زیادہ ہوتی ہے، نمونیا کافی سارے لوگوں اکثر جو ہے وہ میں ہوتا ہے. اور بچوں میں جو ہے نا کافی سارے بچوں میں کوئی بھی سمٹم نہیں ہوتا. اگر ہم اس کا ٹائم لائن دیکھیں تو انفیکشن کے بعد جو سمٹمز ڈیولپ ہونے میں 2 سے 11 دن لگ سکتے ہیں، ایوریج جو ہے کچھ 5 دن ہوتے ہیں. نمونیا جو ہے وہ پہلے ڈیولپ ہوتا ہے کچھ 5 دنوں میں، اور اس کے بعد جو ہے وہ سانس کی دقت شروع ہوتی ہے. اگر ہم اس کے سمٹمز کی سیویرٹی دیکھیں تو جیسے میں نے کہا کچھ لوگوں کو تو کوئی سمٹمز نہیں ہوتے، وہ اے سمٹمیٹک ہوتے ہیں، اس میں بچے کافی سارے اس کیٹیگری میں آتے ہیں. کچھ لوگوں کو بالکل مائلڈ سمٹمز ہوتے ہیں، جیسے اس طرح صرف فلو ہو گیا، بخار ہو گیا، فٹیگ، کھانسی ہو گئی. یہ لوگ جو ہے نا ان کو ہم یو ایس میں کہتے ہیں کہ بھئی آپ گھر پہ رہو، کیونکہ اور ان کو جو ہے وہ گھر پہ جو سیلف کوارنٹین ٹرم ہوتا ہے وہ کرنا چاہیے، میننگ کہ ان کو گھر پہ رہنا چاہیے، باقی لوگوں سے جو ہے وہ انٹریکٹ نہیں کرنا چاہیے، اپنی فیملی کے ساتھ صرف رہنا چاہیے. جس طرح اور پھر جن لوگوں کو زیادہ سیویئر ڈیزیز ہوتی ہے ان میں جو ہے زیادہ چانسز ہوتے ہیں نمونیا ڈیولپ ہونے کے، اور اسپیسیفکلی جو ہے نا ان میں سانس کی دقت ہونے شروع ہو جاتی ہے. تو جب وہ ہونے شروع ہو جاتی ہے پھر ہم پیشنٹ کو کہتے ہیں کہ آپ جو ہے نا میڈیکل فیسلٹی جائیں یا ایمرجنسی جائیں اور ڈاکٹر سے جو ہے نا وہ رابطہ کریں، اور یوزلی ان کو پھر ہاسپٹلائز بھی ہونا پڑتا ہے. جو سیویئر جو کرٹیکل پیشنٹس ہوتے ہیں ان میں پھر بیسکلی ریسپریٹری فیلئر ہوتا ہے اور ان کو پھر جو ہے وہ وینٹیلیٹر پہ ڈالنا پڑتا ہے. اگر ہم اسپیکٹرم آف ڈیزیز دیکھیں تو جو مائلڈ سمٹمس ہیں، جس طرح جو فلو لائک سمٹمس جو ہوتے ہیں 80% لوگوں میں جو ہے وہ صرف اتنے ہی سمٹمس ہوتے ہیں. 15% میں جو ہے وہ زیادہ سیویئر سمٹمس ہوتے ہیں. ان لوگوں کو ہاسپٹل میں یوزلی جو ہے وہ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئیں. اور پھر 5% جو ہے نا وہ کرٹیکل ہوتے ہیں، ان کو ICU میں ڈالنا پڑتا ہے اور وینٹیلیٹر پہ یوزلی ڈالنا پڑتا ہے. یہ جو تصویر دیکھ رہے ہیں اس پہ بیسیکلی جو ہے دکھایا گیا کہ ہر ایج گروپ میں انفیکشن ہوتا ہے. بچوں میں سب سے 19 سال سے کم کی ایج گروپ میں سب سے کم انفیکشن ہوتا ہے، لیکن یہ انفیکشن جوانوں میں بھی ہو سکتا ہے اور بالکل ہوتا ہے. اور لیکن جو سیویئر کیسز ہیں اور جو اس وائرس کی وجہ سے جو ڈیتھس ہوتی ہیں وہ زیادہ تر جو ایلڈرلی پاپولیشن ہے نا، جو زیادہ عمر کی پاپولیشن ہے ان میں ہوتی ہے. جن لوگوں کی وفات ہوتی ہے اس ڈیزیز کی وجہ سے وہ اکثر ان کی اور بھی ان کی بیماریاں ہوتی ہیں. موسٹ کامنلی جو ہے ان میں بلڈ پریشر ہوتا ہے، شوگر اور یا پھر دل کی بیماری. یہ جو آپ تصویر دیکھ رہے ہیں یہ بیسکلی نمبر آف پیشنٹس ہے جو چائنا کے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئے تھے. تو آپ دیکھیں گے کہ ہر ایج گروپ میں سے جو ہے وہ لوگ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں، لیکن جو ہرے میں ہے وہ لوگ ہیں جو ہاسپٹل ایڈمٹ ہو کے پھر صحیح ہو گئے تھے اور پھر ڈسچارج ہو گئے تھے، اور نارنجی میں وہ ہیں جن کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو آپ دیکھیں گے کہ 60 سال کی عمر کے بعد جو 60 سال سے بڑے جو لوگ ہیں جن کی زیادہ عمر ہے ان کے پھر چانسز جو ہیں جب وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں تو ان کی وفات کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. پھر اینڈ میں بس دو اور سلائڈ پہ میں بات کروں گی کہ ہم سوشل ڈسٹینسنگ یا دوسرے ہم کیوں کہتے ہیں کہ بھئی لوگوں کو گھر پہ رہنا چاہیے ہے یا مارکیٹس بند کرنی چاہیے، اسکولز بند کرنے چاہیے. تو اس وقت ہمارے پاس جتنا ڈیٹا ہے، ہم نے جو میتھمیٹیکل کیلکولیشنز کری ہیں اس کے مطابق ایک انسان جو ہے نا، ایک شخص 2 یا 3 لوگوں کو اور انفیکٹ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، سو یہ اس طرح اسپریڈ ہوتا ہے. تو اگر آپ دیکھیں گے کہ ایک شخص سے 3 لوگوں کو لگے گا، 3 سے 9 کو لگے گا، 9 سے سو آن جو ہے نا، بہت سارے لوگوں کو یہ ڈیزیز جو ہے بہت جلدی پھیل سکتی ہے. اگر اس سیناریو میں دیکھیں کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ گھر پہ رہیں، کچھ لوگ جو ہیں وہ مارکیٹ میں نہ جائیں یا جہازوں میں نہ ٹریول کریں یا اسکولز اگر بند کریں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر اس پروگریشن میں کتنے سارے لوگ جو ہیں وہ پھر آگے ٹرانسمٹ نہیں کریں گے اس انفیکشن کو. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ
بہت ضروری ہے کہ جو ہے نا سوشل ڈسٹینسنگ یا ایک دوسرے سے دور رہنا جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے. آخری سلائڈ میری ہے بیسکلی کہ یہ سلائڈ جو ہے لکس ایٹ سارے جو ملک ہیں جن میں اس وقت COVID-19 پھیلا ہوا ہے. جو اوپر کی طرف ملک ہیں جس طرح US ہے, اسپین, اٹلی, چائنا, ایران, UK, ان میں بہت زیادہ کیسز ہیں. جو نیلے میں آپ کو ملک نظر آ رہے ہیں جس طرح ہانگ کانگ, سنگاپور, جاپان, ساؤتھ کوریا, ان میں ریلیٹیولی کم ہے. ان ملکوں نے جو انٹرسٹنگ تو نہیں بٹ انہوں نے جو امپورٹنٹ چیز کری تھی وہ یہ تھی کہ جیسے ان کو یہاں پہ کیسز آئے تھے, شروع ہوئے تھے, انہوں نے جو ہے وہ فوراً ہی اسکولز بند کر دیے تھے اور جو یوزول لائف جو ہے وہ انہوں نے بہت چیزیں بند کر دی تھی. US میں جو ہے ہمارے پاس ابھی اس وقت جو ہے US از دا لیڈنگ ہاٹ اسپاٹ فار دس کرونا وائرس. اور ہماری میں تنقید کروں گی ہماری جو US گورنمنٹ کے اوپر بہت زیادہ کہ ابھی بھی ہمارے 50 صوبوں میں سے 12 صوبوں میں کوئی شٹ ڈاؤن نہیں ہے. اس لیے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہوئی ہیں اس وقت. تھینک یو ویری مچ. آئی تھنک یہ میری آخری سلائڈ تھی. Dr. Marine, thank you so much. This was an excellent presentation. We have a lot of questions on these, but I'm going to hold on to them till the end of the session. So now I'm going to request Dr. Faisal now. Dr. Faisal, if you could share your screen और आप हमें जो पाकिस्तान की guidelines आपने बनाई हैं for COVID, उसके बारे में थोड़ा सा अगर आप हमें बता सकें to our audience. And thank you so much, Dr. Marine. Sure. Just give me 1 minute to share my slide. जी, इस वक्त तकरीबन 600 के करीब लोग हमें लाइव फेसबुक पे देख रहे हैं और बाकी ये साथ में रिकॉर्ड हो रहे हैं और बाद में प्ले होता रहेगा. इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस प्लीज इनको टाइप करते रहें या फेसबुक के अंदर, वो हमारी टीम साथ साथ कलेक्ट कर रही है एंड विल टेक देम एट द एंड. डॉक्टर फैसल, ओवर टू यू. थैंक यू. सो मेरी टॉक बहुत ही छोटी होगी. थैंक यू डॉक्टर मेरीन, आपने कुछ चीज़ें कवर कर ली हैं तो मेरी ज़िंदगी आपने आसानी कर दी है रियली. एंड रियली जो मैं बात करूँगा वो कि पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट के अंदर किन लोगों को टेस्ट करना है, किन लोगों को और जब टेस्ट आपका पॉजिटिव आ जाता है तो फिर उनकी मैनेजमेंट क्या है, उनको क्या घर पे रखना है, अस्पताल में रखना है, अस्पताल में क्या केयर करनी है, दवाइयाँ कौन सी देनी है और बचाव के लिए कोई दवाई है कि नहीं है, वो देने की जरूरत है कि नहीं है. सो इवन तो मुझे 15 मिनट दिए गए, आई थिंक मैं शायद उससे पहले ही ख़त्म कर दूं ताकि फिर सवालात के लिए हमारे पास बाद में टाइम रह जाए. सो पहला सवाल ये बनता है कि वो कौन है जिनके लिए आपको कोविड के बारे में सोचने की जरूरत है कि इनको कोविड का इन्फेक्शन है कि नहीं है. एंड इसमें हमको 2-3 चीज़ें जहन में रखने की जरूरत है पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से. एक तो ये कि जैसे कि डॉक्टर मेरी ने कहा कि इन लोगों को सिम्टम्स जो हैं, जो अलामात हैं, ये हो सकता है कुछ भी ना हो या बहुत हल्की फुल्की हो या फिर पूरी फुल ब्लोन निमोनिया भी हो सकता है इनको. इसके साथ साथ चूंकि हमारे अब यहाँ पे भी अब लोकल ट्रांसमिशन शुरू हो गए, यानी कि बगैर के जाए हुए लोगों को विद इन द कम्युनिटी ये इन्फेक्शन लग रहा है, तो इसका ये मतलब नहीं कि कोई बाहर से नहीं आया है तो उसको कोविड नहीं हो सकता. बल्कि एक पेशेंट मैंने आज ही देखा है जो कि तकरीबन 2 हफ्ते से घर पे ही था, फैक्ट्री के ओनर हैं और वो कोविड पॉजिटिव हैं और उनके घर वालों में से किसी ने भी कहीं पाकिस्तान से बाहर कोई सफ़र नहीं किया है. मगर इसको जहन में रखते हुए याद रखें कुछ लोग ऐसे जिनको कोविड लगने का चांस ज़्यादा है. वो लोग जो कि बहुत बड़े मजमे में रहे हों, चाहे वो इज्तिमा हो रिलीजियस वाले या फिर वो किसी और ऐसे जगह पे हो जहाँ पे बहुत सारे लोग एक साथ रह रहे हों या सफ़र साथ कर रहे हों. वो लोग जो कि बहुत सारे लोगों से मिलते हैं, जैसे कि आपके बैंक के टेलर हो गए या दुकानदार हो गए. एंड देन फाइनली वो लोग जो कि कोविड वाले मरीज देखते हैं, ऑब्वियसली ये वो हैं जो कि अस्पताल में काम करते हैं. एंड आखिरी चीज़ है कि याद रखें हमारे पास इतने किट्स नहीं है कि हम सब लोगों को चेक करें. हम सिर्फ कुछ लोगों ही को चेक कर सकते हैं. इसी वजह से जो हम डिसाइड करते हैं किसको टेस्ट करना है, हमको पहले देखना है कि क्या ये जो आपके पास मरीज आ रहा है क्या उसमें बहुत ज़्यादा चांस है, वेरी लाइकली है कि उसको कोविड होगा, थोड़ा सा चांस है या चांस होने के ये नहीं है. और इसी वजह से हमने इसको डिवाइड कर दिया है टीयर 1 टीयर 2 में. तो टीयर 1 का मतलब है वो चीज़ें जिसके अंदर ये 100% या बहुत ज़्यादा चांस है कि इसको कोविड होगा, एंड अनलाइकली वो जिसके अंदर कोविड होने के चांसेस बहुत कम है. और टीयर 2 वो वाले लोग हैं जिनके अंदर आप कह नहीं सकते, हो सकता है शुबा है, तो अगर आपके पास टेस्ट है आराम से कर सकते हैं, या शुबा बहुत ज़्यादा है उनके बकिया चीज़ें देखते हुए तो सिर्फ उन्हीं में टेस्ट करें. अब ये कौन से टीयर 1 है या कौन से वाले लोग हैं जो आपके पास अगर आते हैं तो आप उनका ज़रूर टेस्ट कराएं.
تو ایک تو وہ لوگ جن کو علامات ہوں, کھانسی, بخار یا سانس پھول رہی ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی ایسی چیز ہو جس کے بارے میں آپ سوچیں. تو جیسے کہ وہ باہر سے کہیں سے آئے ہوں یا کسی سے ملے ہوں جو کہ باہر سے آئے ہوں, اور یاد رکھیں جس سے ملے ہوں یا وہ ایسا شخص نہیں ہونا, ضروری نہیں ہے کہ اس کو کوئی علامات ہو. اور ملنے کا یہ مطلب نہیں کہ وہ دور سے انہیں سلام کیا ہے. عموماً ہم کہتے ہیں کہ کم سے کم 15 سے 30 منٹ ساتھ رہے ہوں اور قریب رہے ہوں, اباؤٹ اے میٹر, 3 فٹ قریب. یا پھر ایسا کوئی جس نے کووڈ والے مریض کی دیکھ بھال کی ہو, یا ایسا کوئی جو جس کے گھر میں فار ایگزامپل کوئی ایسا ہو جس کو نیمونیا ہو اور وہ نیمونیا سے مر گیا اور یہ نہیں پتہ لگا کہ نیمونیا کیوں تھا. وہ لوگ جو کہ پبلک ڈیلنگ کرتے ہیں یا بہت بڑے کانگریگیشنز ہیں جیسے میں نے پہلے بات کی ہے. اور آخر میں وہ ہیلتھ کیئر ورکرز یعنی کہ وہ لوگ جو ہسپتال میں کام کرتے ہیں, خاص طور پہ وہ لوگ جو جس نے کسی کووڈ مریض کو دیکھا ہو, جس نے ایسے کسی مریض کو دیکھا ہو جس کو نیمونیا ہوا ہو, یا وہ ایسی جگہ پہ کام کریں جہاں پہ اگین لوگ ان سے زیادہ ملتے ہوں, جیسے کہ آپ کے ریسیپشنسٹ ہو گئے یا آؤٹ پیشنٹ میں جو بلڈ پریشر پلس وغیرہ لیتے ہیں وہ لوگ. ٹیئر 2 میں زیادہ اس پہ ٹائم نہیں ضائع کروں گا. یہ وہ لوگ ہیں جن کے اندر ہو سکتا ہے کہ جن کو علامات ہو رہے ہوں, اور یا پھر انہیں اندرون ملک کوئی سفر کیا ہو, یا پھر وہ پبلک بس میں زیادہ سفر کرتے ہیں, یا پھر ان کو اور کوئی چیز ہو جس کے بارے میں آپ سوچیں کہ ان کو کووڈ ہو. ایک دفعہ آپ نے ڈائگنوز کر لیا کہ کووڈ ہے, اور کووڈ کرنے کا ٹیسٹ جو ہے وہ اس میں ڈالنا بھول گیا, وہ ناک کے ذریعے ایک سواب ہوتا ہے اس کے ذریعے کرتے ہیں. اس کا ایک خون کا ٹیسٹ بھی ہے جو کہ ہم کر سکتے ہیں, البتہ وہ کن لوگوں میں کریں یہ ابھی اس پہ بات چیت چل رہی ہے. پرابلی انشاءاللہ 1-2 دن میں ہم لوگ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے اس کا فیصلہ کر لیں گے. بٹ عموماً یاد رکھیں بلڈ ٹیسٹ جو ہے وہ شروع کے دنوں میں نیگیٹو آتا ہے, اور تقریباً 7 سے 10 دن بعد ہی اس کے اندر نظر آنا شروع ہوتا ہے. بہرحال جب آپ نے ڈائگنوسس کر لی تو نیکسٹ اسٹیپ ہوتا ہے دیکھنے کے لیے کتنا سیویئر, کتنی شدید بیماری ہے یہ. اور جیسے ڈاکٹر میری نے بتایا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ ایسمپٹومیٹک ہو, یعنی کہ ان کو کوئی علامات نہ ہو, مائلڈ ہو جس کے اندر ان کو ٹیسٹ پازیٹیو ہے مگر ان کا بلڈ پریشر وغیرہ ٹھیک ہے, ان کی سانس ٹھیک چل رہی ہے, آکسیجن کی کمی نہیں ہے. ماڈریٹ ہے یعنی کہ وہ لوگ جن کے اندر آکسیجن کی کمی تھوڑی سی ہو رہی ہے, یا ایسے لوگ جن کا بخار بہت تیز چل رہا ہو اور 3 سے 5 دن ہو چکے ہیں ان کو. سیویئر وہ لوگ ہیں جن کے اندر سانس بھی پھول رہی ہو اور ایکس رے میں لگے کہ نیمونیا ہے. اور کریٹیکل تو وہ لوگ ہیں جن کے اندر بلڈ پریشر کم ہے, شاک ہے, سانس بہت تیز پھول رہی ہے, کنفیوزڈ ہیں, یعنی کہ وہ لوگ جن کے پرابلی آئی سی یو جانے کی ضرورت ہے. اور اس جیسے آپ کا پازیٹیو آتا ہے تو پہلا کام کو یہ کرنا ہے کہ دیکھنا ہے کہ ان میں سے یہ کس کھاتے میں فٹ ہوتے ہیں. یہ کرنے کے بعد پھر آپ کو دیکھنا ہے کہ یہ مریض کہاں جائے گا. جیسے ڈاکٹر میری نے بولا, ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر کسی کو مائلڈ انفیکشن ہو یا ایسمپٹومیٹک ہو, یعنی کوئی علامات نہ ہو, تو بہتر ہے وہ گھر پہ رہیں. البتہ یاد رکھیں پاکستان کے اندر سب لوگوں کے پاس 5-6 کمرے نہیں ہوتے گھر کے اندر. تو اگر کوئی ایسا شخص ہے جس کے پاس اکیلا کمرہ نہیں ہو اور ساتھ میں باتھ روم بھی اکیلا نہ ہو, یا وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم نہیں رہنا چاہتے گھر پہ, تو پھر آپ ان کو داخل کر لیں آئسولیشن فیسلٹی میں. اب چونکہ یہاں پورے بہت زیادہ جگہ سے لوگ آئے ہوئے ہیں. کراچی میں اگر کوئی ہے تو جیسے یہ ہو گیا ہمارے ایکسپو سینٹر میں جو سینٹر بنا ہے, وہ وہاں پہ آپ ان کو بھیج سکتے ہیں. ہم اسی طرح سے ایٹ لیسٹ پاکستان میں بڑے شہروں کے اندر جگہ تعین کر دیے ہیں جہاں پہ یہ لوگ مریض آ سکتے ہیں. ہسپتال کچھ لوگوں کو بھیجیں, خاص طور پہ وہ لوگ جن کے اندر آپ کو شبہ ہے کہ ان کی بیماری زیادہ شدید بعد میں ہو سکتی ہے, خاص طور پہ وہ جن کی عمر زیادہ ہو, جن کے اور کوئی مسئلے مسائل چل رہے ہوں, یا جن کی قوت مدافعت پہلے سے کم ہو. جن کی بیماری زیادہ شدید ہو جیسے ماڈریٹ سیویئر کریٹیکل, ان کو آپ ہسپتال بھیجیں. اور اگر ان کی طبیعت زیادہ خراب ہے تو بہتر ہے کہ ایسی جگہ بھیجیں جہاں پہ کوئی ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ یا اسپیشل کیئر ہو, یا پھر آئی سی یو ہو. جب ٹریٹمنٹ کی بات کریں تو پہلے تو بات ہوتی ہے پروفیلیکسس, یعنی کہ کسی کو بیماری نہیں ہے کیا ان کو دوائی دینے کی ضرورت ہے, تو ہرگز نہیں. اگر آپ کو بیماری نہیں ہے تو بچاؤ کے لیے کوئی دوائی نہیں دیتے. اس کے لیے ابھی ہمارے پاس اتنا بھی ڈیٹا نہیں ہے کہ میں آپ کو بول سکوں کہ کوئی اس کا علاج اس کے لیے اس بیماری کے لیے اچھا ہے. اور یاد رکھیں کہ یہ جو دوائیاں اس کو لمبے عرصے کے لیے لیں تو اس سے دوسرے مسائل ہو سکتے ہیں. دل کے ردم میں مسئلہ ہوتا ہے, بینائی جا سکتی ہے, جگر پہ اثر ہو سکتا ہے. تو پلیز اگر آپ کو بیماری نہیں ہے اور بچاؤ کے لیے یہ ان میں سے کوئی دوائی لینے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. البتہ اس پہ تحقیق چل رہی ہے اور 1-2 ریسرچ پروٹوکالز ہیں جس پہ میں بھی کام کر رہا ہوں, کچھ اور بھی کام کر رہے ہیں, جس سے یہ ایٹ لیسٹ آئیڈیا ہو جائے گا کہ کیا یہ استعمال کر بھی سکتے ہیں کہ نہیں. مگر ابھی فی الحال پلیز نہ کریں. جن کو ہلکی پھلکی بیماری ہو ان کے لیے بھی کوئی خاص دوائی لینے کی ضرورت نہیں ہے.
सपोर्टिव केयर यानी कि उनके जो अलामात हैं उनको बेहतर करें और रियली घरेलू टोटके यहाँ पे बहुत फ़ायदेमंद हैं। शहद भाप लेना, इन सब चीज़ों से अगर आपकी नाक बंद है, खांसी है, तो वो चीज़ें बेहतर होती हैं। एंटीहिस्टामिन दे सकते हैं आप, बुखार उतारने के लिए आप पैरासिटामोल दे सकते हैं। मगर इस पॉइंट पे भी कोई ख़ास दवाई देने की ज़रूरत नहीं है आपको। अगर मॉडरेट बीमारी है यानी कि अब फेफड़ों में भी थोड़े से अब अलामात नज़र आ गए मगर पेशेंट बहुत बीमार नहीं है, तो ऐसे के लोगों के अंदर हम कहते हैं कि एटलीस्ट 3 तो टेस्ट आप ज़रूर कर लें, जिसमें एक सीबीसी है, आपके किडनी फंक्शन है, नमकियात के टेस्ट है एंड चेस्ट एक्सरे। इन तीनों से एटलीस्ट आपको ये आइडिया मिल जाएगा कि बीमारी कितनी सीवियर है। और इसके अलावा आप और भी बहुत सारे टेस्ट हैं जो आप कर सकते हैं और ये डिपेंड करता है आप कहाँ पे काम कर रहे हैं, पेशेंट कितना बीमार है और अवेलेबिलिटी क्या है। अब इनमें एग्जैक्टली इसके क्या क्या इसको इंटरप्रेट कैसे करते हैं, अगर टाइम मिले तो मैं बाद में इस पे डिस्कशन कर सकते हैं। मगर अमूमन ये हम टेस्ट करते हैं देखने के लिए कि बीमारी कितनी शदीद है। ट्रीटमेंट के अंदर ऐसे लोगों को याद रखें कि ऑक्सीजन देना ज़रूरी है। एंटीबायोटिक अगर आपको वाकई लगे कि ये बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है, जैसे कि आपका TLC बढ़ा हुआ है, ऐसे लोगों के अंदर बलगम के साथ खांसी है, तो उनमें दें, वरना अमूमन एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं होती। और ऐसे लोगों के अंदर आप क्लोरोक्विन या हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन का इस्तेमाल कर सकते हैं और डोजेज ये सामने लिखी हुई हैं। याद रखें कि इन दवाइयों से आपका QT प्रोलॉन्ग हो जाता है, आपके जो दिल की जो रिदम है उसमें मसला हो सकता है। सो प्लीज़ इसको मॉनिटर करें और ख़ास तौर पे याद रखें ये उन ज़्यादा शदीद बीमारी उन लोगों में होती है जिनकी उम्र वैसी ज़्यादा होती है, दूसरी दवाइयों पे होते हैं, तो प्लीज़ ये भी देख लें कि उनका पहले से तो QT प्रोलॉन्ग नहीं था। जो क्रिटिकल हैं, जो कि ICU प्रॉब्ली जाएंगे, उनके अंदर इन्वेस्टिगेशन वही जो पहले वाले हैं, मगर आप और भी इन्वेस्टिगेशन करते हैं जैसे कि ABG वगैरह हो गई। रेस्पिरेटरी सिंड्रोम मैनेज करने के लिए एंटीबायोटिक आप कंसिडर कर सकते हैं, खासतौर पे अगर अगेन आपको लगे कि ये दूसरा आम बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है। अब ये वाली जो मैनेजमेंट है, अब ये बहुत टेक्निकल हो जाती है। इसके अंदर आप प्लीज़ यूजुअली एक टीम होती है जो इसको देखती है, जिसके अंदर ICU के डॉक्टर्स, कार्डियोलॉजिस्ट, इन्फेक्शियस डिजीज के डॉक्टर सब साथ मिलकर देखते हैं। मगर बहुत ही बुनियादी छोटे पॉइंट्स उसमें ये हैं कि अगर ARDS आपको है तो फिर ज़्यादा पानी ना दें, बल्कि चूंकि ये कभी कभार दिल पे अफेक्ट करता है ये वायरस, तो हो सकता है कि आपको लेसिस देके पानी थोड़ा निकालने की जरूरत पड़े। स्टीरॉयड का इसमें बहुत ज़्यादा रोल नहीं है। और जो वेंटिलेटेड पेशेंट्स हैं जिनको ARDS है, उनके अंदर आप टाइडल वॉल्यूम्स लो रखते हैं, इंस्पिरेटरी प्रेशर्स लो रखते हैं, एंड ऐसे लोगों के अंदर, अडल्ट्स के अंदर एटलीस्ट प्रो वेंटिलेशन भी हेल्प करता है। मगर अगेन ये टेक्निकली थोड़ा मुश्किल होता है, एंड हमेशा बेहतर है कि कोई शख्स जिसको ICU केयर पता हो कैसे करना है, वो ही इन चीज़ों से डील करें। इन पेशेंट्स में भी हम रेकमेंड करते हैं क्लोरोक्विन एंड हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, और इसके अलावा 3 और दवाइयां हैं जिसकी अवेलेबिलिटी प्लस माइनस है। रेमडेसिविर, लुपिनिविर जो कि एक HIV की दवाई है, एंड टोसिलुज़ुमैब। एंड अगेन मेरी ताकीद ये होगी कि इन तीनों दवाइयों को देने से पहले प्लीज़ किसी माहिर से रुजू करें, किसी भी इन्फेक्शियस डिजीज से रुजू करें, बिकॉज नंबर 1 ये हर मरीज में इस्तेमाल नहीं करते हैं, एंड नंबर 2 इनके अपने बहुत सारे साइड इफेक्ट्स हैं, एंड तीसरी चीज़ ये कुछ इनमें से बहुत महंगी है, जैसे टोसिलुज़ुमैब आपको तकरीबन लाख रुपए की भी पड़ सकती है। फाइनली किन लोगों के अंदर आप आइसोलेशन बंद कर सकते हैं और कब बंद करें? एक तो ये कि आप PCR का टेस्ट रिपीट करते हैं 5 दिन बाद जब अलामात ठीक होने के, और अगर आपकी जब अलामात ठीक हो जाएं, यानी कि बुखार और खांसी वगैरह बेहतर हो जाए, और आपके 2 PCR टेस्ट, यानी कि एक टेस्ट नेगेटिव और सेकंड टेस्ट भी नेगेटिव है, तो फिर आप आइसोलेशन DC कर सकते हैं। बल्कि ये जिक्र एक और डॉक्टर ने मुझसे पूछा था कि भाई 2 क्यों कराएं, हमारा टेस्ट आया होता है। एंड बल्कि आज ही मेरे पास एक और मरीज था जिसका पहला टेस्ट कल नेगेटिव था और आज सेकंड टेस्ट इसका पॉजिटिव आ गया, तो इसके आइसोलेशन हम DC नहीं करें शख्स की। और अगर पेशेंट फिर भी पॉजिटिव आता है तो फिर हम 5 दिन बाद दोबारा इनके आइसोलेशन DC करते हैं। एक चीज़ मैं बता दूं कि ये जितनी भी गाइडलाइन है ये ऑब्वियसली अभी के लिए रेलेवेंट है। हो सकता है कि अगले हफ्ते या उसके बाद हफ्ते अगर केसेस बहुत बढ़ जाएं तो हमारे गाइडलाइन दोबारा से चेंज हो जाएं। तो ये जो है 4 अप्रैल है आज की तारीख, तो आज के दिन के लिए गाइडलाइंस बिल्कुल ही अप टू डेट हैं। अलबत्ता अगेन ये चीज़ें चेंज होती रहती हैं। फाइनली जो लोग एसिम्प्टोमेटिक हैं उनके अंदर हम टेस्ट 7 दिन बाद रिपीट करते हैं पहले टेस्ट के। And I think I'm done. अगर और कोई सवाल होंगे तो I guess we can discuss them later on. Thank you. Dr. Faisal, thank you so much. But before moving on to our next person, there were quite a few questions जो Dr. Faisal के लिए इस वक्त आए हैं. So Dr. Faisal, एक दफा आप दोबारा प्रोफाइल एक्सेस को बता दीजिए, because we have at least 10 questions on that. The second question is regarding transfusion.
If you could just quickly touch upon that. Dr. Tahir, I think, has started transfusion from convalescent plasma. You want to, talk about that a little, because we're getting a lot of questions on that. और बाकी ज़्यादा details हम ले लेंगे in the QA session. Done. So prophylaxis के बारे में ये, and again I will put my slide up ताकि I have a talking point. So prophylaxis के बारे में again वही मैं repeat करूँगा कि prophylaxis का इसमें कोई रोल नहीं है. ये तो आगे पीछे हो गया. Prophylaxis का इसमें कोई रोल नहीं है. Prophylaxis again का मतलब होता है कि अगर आप ये दवाई लें जस्ट इन केस कि आपको इन्फेक्शन लग ना जाए. अगेन अगर इसमें थोड़ा सा मैं तफसील में बताऊं तो क्लोरोक्विन और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन की स्टडीज जो हैं वो बहुत अच्छी स्टडीज नहीं हैं. और जितनी भी अभी तक स्टडीज आई हैं उसके अंदर बहुत डेफिनेटिव तौर पे हम ये नहीं कह सकते कि दवाइयाँ काम करती हैं, बल्कि उसमें से कुछ तो ऐसी स्टडीज हैं जो कि वाकई अगर ये मेरे पास आती रिव्यू के लिए तो मैं इनको पब्लिश भी नहीं, मैं इसको रिजेक्ट कर देता. जैसे कि एक स्टडी के अंदर उन्होंने कहा कि जितने लोगों को दी वो ठीक हो गए, और उसमें से 7 लोग लॉस्ट टू फॉलो अप थे. अब वो 7 लोग कौन थे? उसमें से 3 ऐसे थे जो वेंटिलेटर पे चले गए थे, एक था जो कि एक्सपायर हो गए थे, और एक था जो कि जिनको उल्टियां हो रही थी. सो रियली इसका मतलब है कि हमारे पास बहुत अच्छा इसमें कोई डेटा नहीं है. और जब हमारे पास ट्रीटमेंट के लिए डेटा नहीं है, यानी कि हमको ये भी नहीं पता कि ये अगर बीमारी होगी तो काम करेगी, तो फिर इसको बचाव के लिए इस्तेमाल करने की तो कोई भी जवाब नहीं बनता एट दिस पॉइंट. सो अगेन Sorry, Dr. Faisal, लोग ये सवाल पूछ रहे हैं